السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب، كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم، فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. اور یہود کہتے ہیں کہ نصرانی حق پر نہیں ہیں، اور نصرانی کہتے ہیں کہ یہودی حق پر نہیں ہیں، حالانکہ یہ سب لوگ تورات پڑھتے ہیں. اسی طرح انہی جیسی بات بے علم بھی کہتے ہیں. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کے اس اختلاف کا فیصلہ ان کے درمیان کر دے گا. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 113 ہے. اب آپ اندازہ کیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کی حالت کو کس طرح بیان کیا ہے. فرمایا کہ یہودی کہتے کہ نصرانی حق پر نہیں، نصرانی کہتے کہ یہودی حق پر نہیں ہے، جبکہ دونوں کتاب پڑھتے ہیں. وہ توریت پڑھتے ہیں یہودی، اور نصرانی انجیل پڑھتے ہیں. اور جو مشرکین تھے وہ بھی اسی طرح کی باتیں کرتے، وہ مسلمانوں کو بے دین کہتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان انصاف فرمائے گا قیامت کے دن. موسیٰ علیہ السلام کے جو پیروکار تھے وہ یہودی کہے جاتے تھے، عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار عیسائی کہے جاتے تھے، اور دونوں ایک دوسرے کو گمراہ کہتے تھے. آج جو یہود و نصارہ میں سب سے بڑا اختلاف ہے وہ یہی ہے، عیسائی اور نصرانی یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہمارے نبی عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے پھانسی پر چڑھایا، سولی پر چڑھایا، یعنی ہمارے نبی کے قاتل ہیں، اس لیے وہ ازلی دشمن ہیں. لیکن مسلمانوں کے مقابلے میں یہ دونوں ایک ہو گئے، دونوں کا اتحاد قائم ہو گیا، ورنہ دشمنی ان کی بڑی خطرناک ہے. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، دونوں ایک دوسرے کو گمراہ کہتے. ایک طرف دیکھیں، اس سے پہلے آیت میں دونوں کہتے کہ جنت ہمارے لیے بنی، ایک کہتا کہ جنت یہودی کے لیے بنی، نصرانی کہتا کہ نصرانی کے لیے بنی ہے، اور یہاں وہ ایک دوسرے کو گمراہ کہتے ہیں. یہودی جہنم میں جائے گا، یہودی کہتے نصرانی جہنم میں جائے گا. اب اندازہ کیجئے کہ باطل کس طرح سے سر پٹکتا ہے اور در در پھرتا ہے. وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ، کتاب پڑھتے ہیں، تو کتاب کون سی؟ توریت اور انجیل. اور اس کو پڑھنے سے اتنی بات انہیں ضرور معلوم ہوگی کہ کون حق پر ہے، کون باطل ہے. حقیقت تو یہ ہے کہ یہود جنہوں نے عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانا وہ بھی باطل، اور نصارہ کے وہ لوگ جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانا وہ بھی باطل ہے. کیونکہ اللہ کے سوا کسی اور کو معبود ماننا یا شریک ماننا یہ باطل عمل ہے. یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو کافر کہا، ظاہر سی بات ہے کہ بہت بڑا جرم ہے. عیسیٰ علیہ السلام جب رسول بنا کر آئے تو عیسیٰ علیہ السلام بعد میں آئے ہیں، موسیٰ علیہ السلام پہلے آئے. تو عیسیٰ علیہ السلام کی رسالت شروع کہاں سے ہوئی؟ وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ، جب عیسیٰ ابن مریم نے بنو اسرائیل سے کہا کہ اے بنو اسرائیل، میں تمہاری طرف اللہ کی جانب سے رسول بنا کر بھیجا گیا، مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاتِ، یہ میرے سامنے جو تورات ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، جو تمہاری کتاب ہدایت تمہارے لیے تھی، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں کہ یہ آسمانی کتاب ہے. اور اسی کے ساتھ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمِهِ احمد، اور میں آنے والے، اپنے بعد آنے والے ایک رسول کی خوشخبری بھی دیتا ہوں جن کا نام احمد ہوگا. اور پھر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رسول بنا کر بھیجے گئے تو یہودیت نصرانیت دونوں دین منسوخ ہو گئے. اور پھر فرما دیا گیا کہ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اسلام کے سوا جب کوئی دوسرا دین تلاش کرے یا اختیار کرے تو وہ اس کی جانب سے نہیں قبول کیا جائے گا، اور وہ آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوگا. ایک دوسرے کو یہ باطل اور کافر اور جہنمی کہتے. اسلام کے آنے کے بعد اسلام نے سارے ادیان کو منسوخ کر دیا، اور مسلمانوں سے کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض
اے ایمان والوں، یہود و نصارہ کو اپنا دوست مت بناؤ، یہ ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اور یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں یہودی عیسائی کو اور عیسائی یہودی کو، کہہ رہے ہیں کہ یہ دونوں حق پر نہیں ہیں، اور مشرکین جو ہے مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ بے دین ہیں، اور اسلام اور مسلمانوں کو یہ برا بھلا کہتے ہیں، یہ فضول کے دعوے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کے اس اختلاف کا فیصلہ فرمائے گا۔ تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، یہود اور نصارہ خود ایک دوسرے کے دشمن ہیں، پھر یہودیوں میں فرقے ہیں، تلمود بابل، تلمود یروشلم، اور ایک دوسرے کو کافر اور جہنمی کہتے ہیں، یہود کے فرقے۔ نصارہ میں چار مضبوط فرقے ہیں اور ایک دوسرے کو کافر اور جہنمی کہتے ہیں، ایک دوسرے کو گمراہ کہتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپس میں دشمن ہیں، یہودی آپس میں ایک دوسرے فرقے کے دشمن ہیں، نصارہ آپس میں ایک دوسرے فرقے کے دشمن ہیں، پھر یہودی اور عیسائی، یہ دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ لیکن ان تمام دشمنیوں کے باوجود جب اسلام کی بات آتی ہے، توحید کی، سنت کی، تو یہود و نصارہ ایک صف میں کھڑے ہو جائیں گے مسلمانوں کو مٹانے کے لیے۔ علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ، جن کی یہ شرح یا تفسیر، جس کی روشنی میں ہمارا یہ سلسلہ جاری ہے، سعودی عرب کا ایک علاقہ ہے القصیم، وہاں پر ایک شہر ہے عنیزہ، وہاں پر وہ زندگی گزارے، بہت بڑے عالم تھے، اس زمانے کے فقیہ تھے اس صدی کے، وہ درس دیتے، کتابوں کی شرح کرتے، طلبہ کے درمیان بیان کرتے، اور ان کا وہ درس ریکارڈ کیا گیا، اور آج وہ درس پھیلا دنیا میں۔ اس لیے علماء جو ہمارے دروس یا بیانات، خطبے دیتے ہیں، خطبے جب تیاری کے ساتھ دیں تو وہ ریکارڈ ہو، تاکہ وہ علم بعد میں، بعد کے لوگوں کے کام آئے۔ جب انہوں نے اربعین نووی کا پہلا درس دیا، تو پہلے درس کے مقدمے میں بیان فرمایا کہ روس جب 1990 میں ٹوٹ گیا، پارا پارا ہو گیا، اس کی ریاستیں بکھر گئیں، کمیونزم ختم ہو گیا، تو پھر اس کے بعد بڑے بڑے دشمنوں نے، امریکہ ہے، برطانیہ ہے، یا صہیونیت کے جو سربراہ ہیں، یا اسی طرح سے یہود و نصارہ کے سرگنا، ان لوگوں نے جب اپنی میٹنگ رکھی تو کہا کہ ہم نے تو کمیونزم کو ختم کر دیا، ایک بڑا دشمن تھا ہمارا، یہودی یا تو عیسائیت کی راہ میں آڑے آتا تھا، اب ہمارے سامنے ایک دشمن بچا ہے، اب ہماری پوری کوشش اس کو ختم کرنے میں لگ جانی چاہیے۔ 23-24 سال پہلے کی بات ہے۔ کہا کہ وہ دشمن کون ہے؟ وہ دشمن اسلام ہے، اسلام کو مٹانے کے لیے ہمیں آج سے پوری کوشش کرنی چاہیے، اور جس ملک میں جہاں مسلمان ہیں، حکومتی پیمانے پہ، عوامی پیمانے پہ، میڈیا کے پیمانے پہ، سیاسی پیمانے پہ، اقتصادی پیمانے پہ، چاروں طرف سے انہیں ٹارچر کر کے، تنگ کر کے، کہ کسی طرح دین سے پھر جائے، یہ پوری پلاننگ دشمن کی جاری ہے، اور اسی لیے وہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں، لیکن مسلمانوں کے سلسلے میں وہ متحد ہیں۔ اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض، ایمان والو، یہود و نصارہ کو تم دوست مت بناؤ، وہ ایک دوسرے کے آپس میں دوست ہیں، وہ ایک دوسرے کے آپس میں دوست ہیں، تمہارے دوست وہ نہیں ہو سکتے۔ مشرکین سے ملنا ہے تو ان سے مل کے تمہیں برباد کریں گے، بدھشٹوں سے ملنا ہے تو ان سے مل جائیں گے، ملحدوں سے ملنا ہے تو ان سے مل جائیں گے، کمیونزم ان کا دشمن ہے، ان سے ملنا ہے تو اس سے مل جائیں گے، یعنی کسی بھی طرح سے اسلام یا مسلمان کو نقصان پہنچانے کے لیے وہ کسی سے بھی سمجھوتا کر سکتے ہیں، اور جبکہ خود وہ آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ پہلا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ یہود و نصارہ کی باہمی دوستی کے باوجود اسلام یا مسلمانوں کے لیے وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں، ملے ہوئے ہیں۔ دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے، جن لوگوں نے یہ بات کہی تھی کہ یہودی کہتے کہ نصرانی باطل ہیں، نصرانی کہتے یہودی باطل ہیں، یہ وہ لوگ تھے جو حقیقت کو نہیں جانتے تھے، سچائی کو نہیں جانتے تھے، یا جان کر کے چھپاتے تھے، کیونکہ ان کا یہ قول باطل ہے، حق حق ہوتا ہے، انہیں پتا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کو معبود بنانا، کوئی شریک بنانا، یہ شرک اور حرام ہے، اور یہودیت اور عیسائیت میں دونوں چیزیں موجود تھیں،
لیکن باطل پر ہوتے ہوئے اپنے برحق ہونے کا ایسا گمان جو اپنے سوا کسی کو ایمان والا نہیں سمجھتے تھے۔ تیسرا مسئلہ جو شاید سے ثابت ہوتا ہے، بندہ دنیا میں کوئی بھی عمل کرے، اختلاف کرے، کیس بنائے، فتنہ بنائے، کیس لڑے، اصل فیصلہ اللہ کی عدالت میں ہوگا۔ فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ۔ آج دنیا میں عدالتیں خریدی جاتی ہیں، بیچی جاتی ہیں، انصاف خریدا جاتا ہے، دنیا کے ججوں کو خریدا جاتا ہے، اپنے موافق جج بیٹھایا جاتا ہے، ججوں کو دھمکیاں دے کر کے، جان سے مارنے کی دھمکیاں دے کے اپنے پسند کا فیصلہ دلوایا جاتا ہے، نہیں فیصلہ دیے تو ان کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ دنیا کے جو ممالک ہیں نا، پوری دنیا میں آج طاقت کے غلط استعمال کی بہت ساری مثالیں ملیں گی۔ آپ دنیا کی خبریں پڑھیے، آپ کو کیسی کیسی مثالیں ملیں گی۔ لیکن عدالتوں کے غلط فیصلے، دباؤ کے فیصلے، طاقت کے فیصلے، ناانصافی کے نام پر جو انصاف دیتے ہیں، ظالمانہ فیصلے، ان فیصلوں کا بھی فیصلہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن فرمائے گا۔ فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ۔ دنیا میں جو چاہے دعویٰ کر لے، فیصلہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کرے گا۔ چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کا جب فیصلہ ہوگا تو کون حق پر ہے، کون باطل پر ہے، وہ سامنے آ جائے گا، اور اس کے بعد اس دن دنیا کے جتنے کافر ہیں، یہودی، نصرانی، بدھسٹ، کمیونزم، ملحد، دہریے، بے دین، سارے لوگوں کے سامنے یہ سچائی آ جائے گی کہ ایمان اور عمل صالح سے بڑی کوئی نیکی نہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اسلام ہی اللہ کا پسندیدہ دین ہے، اب کسی دین پہ چل کے کوئی نیکی قابل قبول نہیں۔ نبی سے پہلے جو نصارہ تھے، عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار، یہود موسیٰ علیہ السلام کے پیروکار، اپنے انبیاء کے صحیح پیروکار اللہ کی رحمتوں کے مستحق ہوں گے۔ انبیاء کے دشمن، انبیاء کی مخالفت کرنے والے، ان سے دشمنی کرنے والے، ان کے سامنے دشمن کی طرح کھڑے ہونے والے، یہ ہر دور میں باطل اور ملعون طبقہ رہا ہے۔ تو اللہ کا فیصلہ جب ہوگا تو آنکھیں پھٹی کے پھٹی رہ جائیں گے کفر کی، کیونکہ ایمان والوں کے حق میں اللہ کا فیصلہ ہوگا۔ پانچواں اور آخری مسئلہ، قیامت کا دن برحق ہے، اور قیامت کا دن جب برحق ہے یہ ہم ایمان رکھیں گے، فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ، تو یہ ایمان بالآخرہ ہمارے اعمال کی اصلاح پر مدد دے گا، زبان کی سلامتی پر مدد دے گا، نگاہ کی سلامتی پر مدد دے گا۔ اور یہود کا بھی ایمان تھا، نصارہ کا بھی ایمان تھا کہ ایک دن آئے گا کہ قیامت کا دن، اور اللہ تعالیٰ میزان عدل قائم کرے گا اور انصاف کرے گا۔ اس لیے ایمان اپنی مکمل شرطوں کے ساتھ، سارے ارکان کے ساتھ، کہ اللہ پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، تقدیر کے برے اور بھلے ہونے پر ایمان، اور آخرت کے دن پر ایمان، یہی سب سے بڑا ہتھیار ہے بندے مومن کا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دلیل کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو دعوے کرتے ہیں ایک دوسرے کو جہنمی کہنا، کافر کہنا، ان تمام دعووں کو اللہ نے قرآن کریم میں دعویٰ، اس کی تردید مکمل طور سے کر دی ہے، پھر بھی کوئی نہیں مانتا، تو انصاف کی عدالت جب قائم ہوگی تو اللہ فیصلہ کرے گا سب کے سامنے، ورنہ واضح تو فیصلہ اس کا ہو ہی چکا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام۔ یہ اختلافات کا فیصلہ ہے کہ نبی کے بعد، آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، دین اسلام ہی دنیا کا واحد دین ہے جو اللہ کا پسندیدہ دین ہے۔ وَمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ۔ یہ ایک آخری فیصلہ یہ بھی کہ اسلام کے سوا جتنے ادیان ہیں، دھرم ہیں، سب باطل ہیں، ان پر چل کر کی گئی عبادتیں باطل، ان کے اعمال باطل، نظریات باطل، عقائد باطل ہیں، کوئی فائدہ ان کی عبادتوں کا نہیں۔ یہ جرأت، یہ ہمت، یہ عقیدے کی پختگی، اسلام سے محبت،
یہ اسلام نے ہمیں سکھائی ہے میرے بھائی اور دوستو، ہمت بلند رکھو، حوصلہ بلند رکھو، تمہاری عبادت گاہیں جائیں، تمہارے قرآن کو جلایا جائے، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہو، یہ چیزیں تمہیں مایوس نہ کریں، بلکہ تم سے بہتر کوئی امت نہیں، اس کتاب سے بہتر کوئی کتاب نہیں، نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں میں سب سے افضل اور بہتر، آپ سے بہتر کوئی نبی نہیں، یہ تو ایمان اور عقیدہ اللہ نے ہمیں عطا کیا، اس کے باوجود یہ بھی کہا کہ ہم سارے نبیوں کی نبوت اور رسالت پر ایمان رکھتے ہیں، ان سے محبت کرتے ہیں، لیکن پیروی آخری رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں کرنی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اختلافات اور فتنوں سے محفوظ رکھے، ہمارے درمیان کچھ اختلاف ہو تو ہم ان کو شریعت کی پابندی کے ساتھ حل کر لے جائیں، ایک دوسرے کو کافر یا جہنمی کہنے سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اللہ ہماری اور آپ کی مدد فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 113 کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ عنقریب آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی آیت نمبر 114 کی تفسیر کے ساتھ، اور اس میں مساجد کا ذکر کیا گیا کہ جو لوگ اللہ کے گھروں سے روکتے ہیں، لوگوں کو مسجدوں میں عبادت سے روکتے ہیں، ان کا کیا حکم ہے، وہ کون لوگ ہیں۔ آپ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے اور بنے رہیے، انشاءاللہ عنقریب آپ کی خدمت میں آیت نمبر 114 کے ساتھ حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Thank you.